नाज़रीन, लाहौर और सरगोदा के बाद फैसलाबाद की अदालत से भी एक बड़ा फैसला आने वाला है। पंजाब में जो लीडर ऑफ अपोजिशन थे उसकी छुट्टी करवा दी गई। अब जो नेशनल असेंबली में लीडर ऑफ अपोजिशन है उसको निकालने की भी तैयारी की जा रही है। इसके बाद तीसरा जो बड़ा हाउस है यानी कि सेनेट, वहाँ से भी लीडर ऑफ अपोजिशन को निकालने की तैयारी की जा रही है। कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट अली अमीन गंडापुर के साथ कोई बहुत बड़ा हाथ कर गई है। इमरान खान के बेटों की अमेरिका में जो मुलाकातें हैं, कहीं ना कहीं इसने आग लगाई है। कहाँ पे आग लगाई है और इसका असर क्या होने वाला है? पीटीआई के खिलाफ फैसले आ रहे हैं, आते रहेंगे और पीटीआई के लिए सख्ती बढ़ती रहेगी। लेकिन इमरान खान चैलेंजिंग था, चैलेंजिंग है और चैलेंजिंग रहेगा। कैसे, ये साबित करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, 3 खबरें ऐसी हैं जो सुन के आप भी हैरान हो जाएंगे। मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। डिटेल्स शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। कहा जा रहा है कि सरगोदा और लाहौर के बाद जो फैसलाबाद से फैसला आएगा, जो एंटी टेररिस्ट कोर्ट है, जो वहाँ से फैसला आने वाला है, उसमें जो लीडर ऑफ अपोजिशन नेशनल असेंबली यानी कि उमर अयूब साहब हैं वो, और इसके अलावा जो सेनेट में लीडर ऑफ अपोजिशन यानी कि शिबली फराज हैं वो, ये दोनों के दोनों, इन दोनों को सज़ा होगी और ये दोनों नाअहल हो जाएंगे। इससे पहले मलिक अहमद बचर जो कि पंजाब असम्बली में लीडर ऑफ अपोजिशन है, उनको 10 साल कैद की सज़ा सुनाई जा चुकी है। अनकरीब नाअहली भी हो जाएगी, यानी कि पंजाब असम्बली भी खाली हो जाएगी, सेनेट भी खाली हो जाएगा और कौमी असम्बली भी खाली हो जाएगी। लेकिन नाज़रीन, एक सवालिया निशान ये है कि ये सब कुछ तो खाली हो जाएगा, तो फिर वो हाइब्रिड निज़ाम का क्या बनेगा? कहा जा रहा है कि अली अमीन गंडापुर को एस्टेब्लिशमेंट ने जितना इस्तेमाल करना था उसको वो उतना इस्तेमाल कर चुके हैं और अब उसकी अफादियत ख़त्म हो गई है। नाज़रीन, अली अमीन गंडापुर ने दोनों साइड पे रहते हुए जो केपीके असम्बली है उसको 1.5 साल चला लिया। कोशिश की जाती रही अली अमीन गंडापुर की जानिब से बारहा कि इमरान खान के मैसेज को एस्टेब्लिशमेंट तक पहुँचाया जा सके। इमरान खान को ये ट्रस्ट था अली अमीन गंडापुर पे कि कहीं ना कहीं जाके हालात जो है, अगर उसमें कुछ तब्दीली आ सकती है तो अली अमीन गंडापुर उसमें बेहतर किरदार अदा कर सकता है। लेकिन अगर हम हुकूमती रवैयों की बात करें, ख्वाजा आसिफ ने बारहा कहा कि उन्होंने कहा जी कि अली अमीन गंडापुर जब एस्टेब्लिशमेंट के साथ मुलाकात होती है तो हमसे भी ज़्यादा मक्खन लगाता है और हमसे भी ज़्यादा आगे होता है। नाज़रीन, ये तो थी हुकूमत की जानिब से तैयारियाँ, एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से तैयारियाँ पीटीआई को माइनस करने की। दूसरी जानिब अब हम आ जाते हैं पीटीआई की तैयारियों के बारे में। इमरान खान के बेटों की अमेरिकन कांग्रेसमैन जो विल्सन, रिचर्ड गैर्नेल के अलावा उन्होंने और भी जो मुतहर्रिक कारकुनान हैं, जो कांग्रेसमैन हैं, उनके साथ अपनी मुलाकातें जारी रखी हुई हैं। अब ये एक सवालिया निशान है कि आया कि इससे पहले जब इमरान खान के बेटे सीन पे नहीं थे, मंजर आम पे नहीं थे, तो जो पीटीआई के मुतहर्रिक कारकुनान हैं जैसे कि जुल्फी बुखारी है, इसके अलावा अपना वो गिल है और इसके अलावा और भी कासिम सूरी है जो कि अमेरिका में मुकीम हैं, वो ऑलरेडी लॉबिंग कर रहे थे। नाज़रीन, उस लॉबिंग की वजह से पाकिस्तानी हुकूमत को अच्छी खासी परेशानी थी। ये वो लोग हैं जिनको कोई नहीं जानता। अब तो इमरान खान के साहबजादे हैं और जब इमरान खान के साहबजादे कहीं ना कहीं जाके मिलते हैं, किसी से बात करते हैं, तो वो एक फैक्टर तो ज़रूर है इमरान खान वाला, और पूरी दुनिया ये जानती भी है कि इमरान खान पॉपुलर है पाकिस्तान में, तो फ़र्क तो पड़ता है। अब कल से सोशल मीडिया पे ये बहस चल रही है कि इमरान खान के बच्चों ने वो जो गोश्त खाया वो पिग का था। यार, ये भी कोई बहस है? जब वो साबित हुआ, पूछा गया और जब इसके अलावा जब सोर्सेज से पता किया गया तो पता चला वो गाय का गोश्त है। यानी पीएमएलएन के पास इसके अलावा और कोई प्रोपेगेंडा नहीं बचा कि वो इमरान खान के बच्चों को पिग का गोश्त खिलवाते हुए साबित कर दे। ये हमारी हुकूमत की तरजीहात हैं और ये हमारी जो है वो पॉलिसी है। ऑन द अदर हैंड, अगर हम पीटीआई की बात करें तो पीटीआई ने, मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि इससे पहले जो बी ग्रेड कैटेगरी की जो क़यादत थी उसने अमेरिका में वक्त डाला हुआ था लॉबिंग में, और अब तो इमरान खान के बेटे लॉबिंग कर रहे हैं। इट मीन्स दैट कि ये चीज़ें मैटर्स अ लॉट। इमरान खान ने कहा कि जो जेल सुपरिटेंडेंट है अब्दुल गफूर, वो मेरे साथ बड़ी ज़्यादती कर रहा है
اور مجھ تک وہ کتابیں جو 6 مہینے پہلے میری فیملی نے مجھے دی تھیں وہ ابھی تک بھی میرے پاس نہیں پہنچی۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ مجھے قرآن مجید بھی پڑھنے کی اجازت نہیں ہے۔ could you imagine that ناظرین؟ یہ ہے وہ بندہ جو کہ پاکستان کا قومی ہیرو ہے، 3 سال تک پاکستان کا وزیر اعظم رہا ہے اور پاکستان میں ویلفیئر ورک کا جس کا ایک انڈیفیٹیبل ریکارڈ ہے، عمران خان، اس کی ہم بات کریں، اس تک یہ رسائی بھی نہیں ہے۔ حکومت کی طرف سے جب پوچھا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے، حکومت کو یہ کہا گیا کہ جی آپ صحافیوں کو جانے دے، دیکھ لیتے ہیں، وہاں پہ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ جی اب ہم وہاں پہ ایک پریس کلب بنوا دیتے ہیں جو قیدیوں کو سہولیات کا جائزہ لے گی۔ تو اس میں بری بات کون سی ہے جناب رانا ثناء اللہ صاحب کہ اگر صحافی جا کے دیکھنا چاہتے ہیں تو یہ تو آزادی اظہار رائے، پوری دنیا میں رائٹس ہوتے ہیں اور جو قیدی لوگ ہوتے ہیں ان کے تو رائٹس ہوتے ہیں۔ ناظرین پہلی بات یہ ہے پی ٹی آئی کے اوپر گزشتہ 3 سال سے کوئی پھول نہیں برسائے جا رہے۔ وہ لوگ جو حالات کی کشیدگی کا شکوہ یا شکایت کرتے ہیں شاید وہ یہ بھول گئے ہیں کہ حالات اس سے زیادہ بدتر تھے۔ زور لگایا گیا پی ٹی آئی کو ختم کرنے کے لیے، مینڈیٹ چرانے کے لیے، عمران خان کا نام مٹانے کے لیے ہر کوشش کر لی گئی۔ میں یہ نہیں سمجھتا، میرا جو ایکسپیرینس ہے یا جو میرا جو صحافتی تجربہ ہے، میاں نواز شریف صاحب نے ہار مان لی، پیچھے ہٹ گئے، مائنس ہو گئے۔ اگر ہم بات کریں اور بھی جو پاکستانی تاریخ کے جو بڑے سیاستدان تھے، بھٹو صاحب ڈٹے رہے اور بھٹو صاحب کا نام آج بھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ کے طور پہ جانا پہچانا جاتا ہے۔ ناظرین عمران خان 3 سال تک وزارت عظمیٰ کی کرسی پہ براجمان رہ چکا ہے۔ اب تو عمران خان کو خود بھی شاید اس چیز کا اندازہ ہے کہ وہ وزیر اعظم نہیں بن سکتا۔ تو ایسی صورتحال میں عمران خان کے پاس آپشن کیا ہے؟ کیا عمران خان سرنڈر کر دے گا؟ آپ لوگوں کو 10-10 سال کی سزائیں سنا رہے ہیں ایسے کیسز میں جو وہاں پہ موجود بھی نہیں تھے۔ ناظرین 9 مئی کے واقعات میں جو کیسز میں جو سزائیں سنائی گئی ہیں وہ اتنے کو کمزور کیسز ہیں کہ جو ہی یہ ہائی کورٹ جائیں گے اگر میرٹ پہ وہاں پہ دیکھا گیا تو یہ تو 10 دن میں اڑ جائے گا کیس۔ 10-10 سال کی سزائیں سنا دی آپ نے، اور ویڈیوز ابھی تک موجود ہیں جس میں یاسمین راشد گاڑی پہ بیٹھی ہوئی کہہ رہی کہ اس سے آگے نہیں جانا، اس سے آگے نہیں جانا، آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ۔ ناظرین 9 مئی کے وہ چہرے جنہوں نے پریس کانفرنسز کی، میرے بہت ہی قریبی دوست مراد راز صاحب جو کہ یہاں پہ ایجوکیشن منسٹر تھے پنجاب میں، وہ 9 مئی کے واقعات میں پیش تھے۔ اگر ہم بات کریں اسد عمر کی جو کہ ہمارے بڑے اچھے دوست بھی ہیں، وہ پیش تھے۔ اس کے علاوہ اگر فواد چودھری کی بات کر لیں اور کراچی سے علی زیدی کی بات کر لیں، عمران اسماعیل کی بات کر لیں، یہ وہ لوگ ہیں جو 9 مئی کے واقعات میں پیش تھے لیکن پریس کانفرنسز کی اور آرام سے سائڈ پہ ہو گئے۔ اٹ مینز دیٹ دنیا کو ہم یہ میسج دے رہے ہیں کہ یہ جو سزائیں ہو رہی ہیں یہ 9 مئی پہ نہیں ہو رہی، یہ اس بیانیے پہ ہو رہی ہیں جو عمران خان نے کہا تھا کہ اگر میں گرفتار ہوا تو دوبارہ احتجاج ہوگا۔ انڈاؤٹڈلی پی ٹی آئی کی جانب سے 9 مئی کے واقعات کی آپ کسی حد تک کہیں کہ ان کو چاہیے تھا کہ اس کو کنڈیم کرتے، کیونکہ جو حالات پی ٹی آئی سوچ رہی تھی وہ نہیں ہوئے۔ احتجاج جو تھا وہ اتنا بڑھ گیا یا آؤٹ آف کنٹرول ہو گیا، اور بقول عمران خان اور پی ٹی آئی وہ یہ کہتے ہیں کہ اس میں دوسرے لوگ شامل ہو گئے تھے۔ اگر اس میں دوسرے لوگ شامل ہو گئے تھے تو عمران خان کو کنڈیم کرنا چاہیے تھا، لیکن 9، 10، 11 اور 12 تاریخ تک، 12 مئی تک یہ احتجاج جاری رہا۔ عمران خان نے اس کو کنڈیم نہیں کیا، اس کے اوپر انہوں نے کوئی اعلان لا تعلقی نہیں کیا، اور یہی وجہ ہے۔ بلکہ عمران خان نے کہا کہ جب اگر مجھے دوبارہ گرفتار کریں گے تو حالات دوبارہ ایسے ہوں گے۔ 9 مئی غلط ہوا، اداروں کے اوپر یہ جو سب کچھ ہوا نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن اب جو سب کچھ ہو رہا ہے وہ بھی ٹھیک نہیں ہو رہا، اور پاپولیرٹی کا جو سینٹیمنٹ ہے عمران خان کے ساتھ وہ تو ہر گزرتے ہوئے دن کے ساتھ بڑھ رہا ہے۔ حکومت کی پالیسیز دیکھ لیں، چینی کا سکینڈل، پیٹرول کا سکینڈل، لاٹے کا سکینڈل، پنجاب میں کرپشن کے سکینڈلز، ایسے کیا ہوگا؟ کیا عوام آپ سے محبت کرنا شروع کر دے گی؟ نہیں، عوام تو عمران خان کے ساتھ محبت کرے گی۔ کیوں؟ کیونکہ وہ ایک سمبل آف ریزسٹنس ہے۔ ایسی صورتحال میں آپ حکومت کو یہ کرنا ہوگا کہ وہ رویوں کو نرم کریں اور پی ٹی آئی کے ساتھ قربت بڑھائیں، بجائے اس کے کہ یہ جو ہتھ کنڈے اپنانے کی کوشش کی جا رہی ہے نا کہ پی ٹی آئی کو سسٹم سے ہی نکال دیا جائے گا۔ یہ ناظرین علی امین گنڈا پور کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اس کے ساتھ کوئی گیم کھیل گئی ہے اور اب وہ استعمال ہو چکا ہے، شاید ہو سکتا ہے اس کی بھی چھٹی ہو جائے۔ ناظرین چھٹی ہو یا نہ ہو، پی ٹی آئی ایک حقیقت تھی، ہے اور رہے گی۔ عمران خان پاپولر تھا، ہے اور رہے گا جب تک عمران خان اپنے اس بیانیے پہ قائم رہے گا۔ یہ عمران خان کو بھی پتہ ہے۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان میں جو سیاسی استحکام ہے وہ لے کے آئے تاکہ یہاں پہ معاشی استحکام آ سکے۔ اللہ حافظ۔